Hadi Gold, an Islamic record label. سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت کا لکھا ہوا معروف کلام ہے، بچے بچے کی زبان پر ہیں، محبت کے ساتھ. سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا اعلیٰ ہمارا، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، او دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا. ساتھ تصویریں اگر مسجد میں نہ لائیں تو یہ مہربانی ہے، تصویر ہوتی ہے. محبت کے ساتھ آپ بھی شامل ہو جائیں. سب سے اولا اعلیٰ ہمارا، آل حق کی رسول اللہ نے پہچان ہی یہ بتائی ہے کہ زمانہ سارا ایک طرف کھڑا ہو اور حق والا ایک طرف کھڑا ہو تو وہ زمانے کے کسی ایک فرد سے بھی کبھی ڈرتا نہیں، اس سے ڈگمگاتا نہیں. کیوں؟ کہ اس کے ہاتھ میں دامن مصطفیٰ ہوتا. اور باطل والوں کے لیے یہی کافی ہوتا ہے، سب کچھ دیکھ کے کہتے ہیں نہیں خیر ہے، نہیں خیر ہے، کل کو ہمیں جواب دینا پڑ جائے گا تو کون جواب دے گا. تو لہٰذا پہلے ہی علماء کو بھی چاہیے کہ جہاں بھی کوئی غلطی دیکھیں وہیں پر محبت کے ساتھ سمجھا دیں بات. سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ کائنات کے اندر جتنے چراغ جل رہے تھے، جتنی روشنیاں روشن تھیں، جتنے بلب روشن تھے، فرماتے ہیں کہ ہوا کیا، رب کے محبوب کی دنیا کے اندر تشریف آوری ہونے کی دیر تھی کہ ساری کائنات کی روشنیاں بجھ گئیں، مصطفیٰ کی روشنی سب سے آگے چلے گی. بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، او شمع وہ لے کے آیا ہمارا نبی، سب سے اولا اعلیٰ ہمارا، سب سے بالا اعلیٰ ہمارا. اتنی مشکل بات کوئی نہیں محبت کے ساتھ سارے مل کے کہہ دیں، سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا
तेरा नबी। आखिरी दफा सारे मिलके कह दें, सबसे ओ लाओ आला हमारा नबी, सबसे पालाओ आला हमा। जिंदगियां खत्म हुई और कलम टूट गए, आका तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा न हुआ।